सिंध के अंदर रेस्क्यू 1112 का आगाज़ कर दिया गया है। एक अच्छा आगाज़ है और उम्मीद है कि इससे कराची के शहरियों को आगे चल के पूरे सूबे सिंध को फायदा। देखिए सर्विस जो है पहले फेज़ में कराची की आवाम और सेकंड फेज़ में इंशाल्लाह सारे सूबे की आवाम को फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा। अगर देर भी हो गई है तो जितना हमारा बजट है हम इतना ही काम कर सकते हैं। एम्बुलेंस को प्लीज़ रास्ता दें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम पब्लिक की आवाज़ के साथ मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद नवाज़ डायरी। इस प्रोग्राम पब्लिक की आवाज़ में करते हैं खल्क़े खुदा की बात, और खल्क़े खुदा की बात जो इस बार करने जा रहे हैं वो एक अहम मौजू है। सिंध के अंदर आग लगना, सिंध के अंदर तबाहकारियाँ, फ्लड और दीगर चीज़ें, रेन इफेक्टीज़ लोगों को रेस्क्यू करना एक बहुत बड़ा सवालिया निशान था। आज तक सिंध प्रोविंस की तारीख़ में कोई एक इदारा नहीं बन सका जो तमाम तर चीज़ों को रेस्क्यू करने के लिए काम कर सके, लेकिन अब की बार ये शायद जो सिंध के लोगों को एक ख़दशात थे वो ख़त्म होते हुए दिखाई दे रहे हैं। प्रोग्राम पब्लिक की आवाज़ में आज हम आपको दिखा रहे हैं कि सिंध के अंदर रेस्क्यू 1112 का आगाज़ कर दिया गया है। मेरा कैमरामैन अब्दुल्ला बदर और हसन अली अगर आपको दिखाएं कि पीछे मेरी कैमरा टीम मेरे पीछे जो जितनी एम्बुलेंसेस खड़ी हैं ये सिंध के आवाम की खिदमत के लिए इस वक्त हाज़िर हैं। अभी यही जो एम्बुलेंसेस हैं ऑपरेशनल हो जाएंगी कराची, सजावल और ठट्टा में, और इसके बाद आहिस्ता आहिस्ता दीगर इलाकों में इनका आगाज़ कर दिया जाएगा। रेस्क्यू 1112 में फायर ब्रिगेड भी शामिल है, पुलिस की हेल्पलाइन भी शामिल है, और उसी के साथ साथ दीगर रेस्क्यू के लिए भी रब्ता किया जा सकता है। प्रोग्राम पब्लिक की आवाज़ में आज करेंगे बात रेस्क्यू 1112 पर, ताकि आपको दिखाएंगे कि इन एम्बुलेंसेस में क्या क्या सहूलियात मौजूद हैं, किस तरीके से ये काम करती हैं और इनके फंक्शनल मैटर्स को किस तरीके से डील किया जाता है, और ये अगले मरहले में कहाँ पर जाएंगी, कहाँ ऑपरेशनल होगी। तो प्रोग्राम पब्लिक की आवाज़ में अपने मेज़बान मोहम्मद नवाज़ डायरी के साथ जुड़े रहिए। जी, सिंध में रेस्क्यू 1112 का आगाज़ हुआ चाहता है। अगर मेरा कैमरामैन दिखा सके कि हुकूमत सिंध की जानिब से एक बहुत अच्छा इक़दाम जो है वो लिया गया है। सिंध के अंदर एक्सीडेंट होने के बाद बेयारो मददगार हो जाना, जो इंजर्ड लोगों को हॉस्पिटल पहुंचाना एक बहुत बड़ा चैलेंज था। माजी की हुकूमतें 12 साल से ये चैलेंज को शायद चैलेंज नहीं समझ रही थी, लेकिन अब जाके सिंध हुकूमत को शायद ख़याल आया कि 1112 की भी ज़रूरत है। तो रेस्क्यू 1112 का आगाज़ आज से हुआ चाहता है। एम्बुलेंसेस स्टेट ऑफ आर्ट एम्बुलेंसेस का यहाँ पर बनाई गई हैं, जिसमें तमाम तर जो लेटेस्ट इक्विपमेंट्स हैं वो लेस किए गए हैं। इसी के साथ साथ रेस्क्यू 1112 को कनेक्ट किया जा रहा है दीगर जो रेस्क्यू का काम है, फायर ब्रिगेड और दीगर एमरजेंसी की सूरत में तमाम तर काम है वो सर अंजाम देने के हवाले से। यहाँ पर PDA में प्रोविंशियल डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी भी मौजूद है, दीगर जो रेस्क्यू सर्विसेज हैं वो भी मौजूद हैं, लेकिन वो इस हद तक फ़ाल नहीं थे। कोई एक हेल्प लाइन मौजूद नहीं थी सिंध में जिसके तहत इन तमाम तर चीज़ों को सर अंजाम दिया जाता। लेकिन ये एक खुशाइन कदम है कि रेस्क्यू 1112 का आगाज़ हुआ चाहता है। आइए आपको एम्बुलेंस का विज़िट करवाते हैं, दिखाते हैं कि रेस्क्यू 1112 की ये एम्बुलेंसेज में क्या क्या चीज़ें मौजूद हैं और किस तरीके से ये काम करती हैं। ये अगर मेरा कैमरामैन दिखा सके कि ये एम्बुलेंस है और माशाल्लाह बेहतरीन तरीके से एम्बुलेंस बनाई गई है। इसमें पूरा कनेक्ट करने के लिए ये तमाम तर चीज़ें जो हैं वो मौजूद हैं, जिसके तहत इन को कनेक्ट किया जाता है। तो 1112 के तहत एक ऑटोमेटिक गाड़ी जो एक बेहतरीन गाड़ी वो यहाँ पर मौजूद है। माजी में जितनी भी एम्बुलेंसेस बनी हैं वो जिस कैपेसिटी में बनी हैं कि अगर उस इंजर्ड को एमरजेंसी की सूरत में ले जाया जाता है तो इट्सेल्फ एक सिक्योरिटी रिस्क होता है, लेकिन यहाँ पर जो है वो एक बेहतरीन एम्बुलेंस जो है वो का आगाज़ हो रहा है। अगर उसके पीछे आप दिखा सकें कि मेरा कैमरामैन अब्दुल्ला बदर और हसन अली दिखा सकें कि ये वो जगह है जहाँ पर रेस्क्यू किया जाता है। इलेक्ट्रल पैनल अगर दोस्त हमें गाइड कर सके कि ये क्या चीज़ है। ये इलेक्ट्रिकल पैनल है, अगर थोड़ा सा आगे आ जाए। हाँ, ये इलेक्ट्रिकल पैनल है। हाँ, अच्छा, ये इलेक्ट्रिकल पैनल है जिसके तहत इन चीज़ों को जो है वो डील किया जाता है। एक चीज़ मैं आपको और भी दिखाऊं कि ये अगर मेरा कैमरामैन दिखा सके कि इसमें ऑक्सीजन सिलेंडर भी मौजूद है, जिसके तहत ऑक्सीजन सिलेंडर के तहत जो है वो तमाम तर ऑक्सीजन्स प्रोवाइड किए जाते हैं। ये आप देख सकते हैं कि तमाम तर चीज़ें जितनी भी एमरजेंसी की सूरत में डील करने के लिए होनी चाहिए वो मौजूद हैं। उसी के साथ
جی اسی کے ساتھ جو ہے وہ یہاں پر دیگر بھی چیزیں جہاں پر ہمیں نظر آ رہی ہیں، اگر میرا کیمرہ مین دکھا سکے کہ یہ ایکوپمنٹس جو میڈیکلی طور پر یوز ہوتے ہیں، یہ انہیل کرنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے اور دیگر چیزیں. یقیناً سندھ کے اندر ایک احسن اقدام ہے کہ سندھ کے اندر اس قسم کی انٹرنیشنل طرز کی ایمبولنس ہونا اور انٹرنیشنل طرز کی ایمبولنس کا آغاز ہونا ایک اچھا اور خوشائن قدم ہے. ہم نے ماضی میں بھی ایمبولنسز آپ کو دکھائیں مختلف طریقے سے، جو ایون آکسیجن سلنڈر بھی موجود ایمبولنسز میں نہیں ہوتا تھا، لیکن یہ ایمبولنسز ڈفرینٹ ضرور ہیں، انٹرنیشنل طرز کی ایمبولنسز ہیں جس کو آج سے سندھ میں فعال کیا جا رہا ہے. دیکھنا یہ ہے کہ اس کی پیٹرولنگ اور اس کی آپریشن کتنی بہتر انداز سے سر انجام دی جاتی ہے، یہ ایک سوال نشان ضرور ہے. لیکن اوورآل بہترین ایکوپمنٹس، بہترین فیسلٹیز کے ساتھ سندھ کے اندر ریسکیو 1122 کا آغاز ہوا چاہتا ہے. میرا کیمرہ مین اگر دکھا سکے کہ یہ تمام تر آکسیجن پینل جس میں آکسیجن کی لیول اور تمام تر چیزوں کو مانیٹر کیا جاتا ہے، اسی کے ساتھ الیکٹریکل پینل ہے جس میں جو اوورآل جو لائٹنگ ہے اس کو مینیج کیا جاتا ہے. اگر میرا کیمرہ مین اوپر دکھا سکے، یہ وہ جگہ ہے جس کے تحت آپ یہاں پر مائنر آپریشن بھی کر سکتے ہیں. آپریٹ جو اگر مائنر جلدی ضرورت ہو آپریٹ کرنے کی تو وہ بھی ہو سکتی ہے. اسی کے ساتھ یہ ایکوپمنٹس جو جتنے بھی ایکوپمنٹس ہیں یقیناً ایک اسٹیٹ آف آرٹ ایکوپمنٹس ہیں، لیٹسٹ ایکوپمنٹس ہیں جو اس ایمبولنس میں نصب کیے گئے ہیں. اس طریقے سے تمام تر ایمبولنسز میں یہ تمام تر سہولیات جو ہیں وہ میسر ہیں سندھ کے لوگوں کے لیے. سندھ حکومت کی جانب سے یہ اچھا اقدام جو دکھا رہے ہیں پروگرام پبلک کی آواز میں کہ کس طریقے سے ایمبولنس کا آغاز ریسکیو 1122 کا ہوا چاہتا ہے. تو یقیناً ایک خوشائن قدم جس کی تعریف کرنا جو ہے وہ بنتی بھی ہے کہ بڑے عرصے کے بعد جو ہے وہ اس قسم کی ایمبولنس سروس کا آغاز ہوا چاہتا ہے. دیکھنا یہ ہے کہ اس کو آپریشنل کس طریقے سے کیا جاتا ہے اور جتنی کوانٹٹی اس ایمبولنس کی ہے وہ کس حد تک بہتر ہے اور کتنی ہونی چاہیے مزید، اس پر بھی ایک یقیناً ایک ریسرچ بیسڈ اسٹڈی ہونی چاہیے کہ کتنی ایمبولنسز ہونی چاہیے. لیکن اوورآل ابھی تک شروع جو اس آپریشن کو کیا گیا ہے تو کہا جا رہا ہے کہ 50 سے زائد ایمبولنسز ہیں جو پوری سندھ میں ریسکیو کے لیے کام کریں گی. یقیناً ناکافی ہیں لیکن ایک اچھا اقدام ہے. پروگرام پبلک کی آواز میں ہمارے ساتھ جڑے رہیے. سندھ میں ریسکیو 1122 کا آغاز ہو چکا ہے اور اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں سعید غنی صاحب، جانی مانی پہچانی شخصیت ہیں. جانتے ہیں ان سے. سعید صاحب، آپ نچلے طبقے کے شخصیت ہیں جو آپ آج ایم پی اے اس کے بعد منسٹر بنے. گراس روٹ پر کیا ایشوز ہیں؟ آج ایک اہم مسئلہ حل ہوا ہے. دیکھیں، مسائل تو ظاہر ہے کہ بہت ہیں اور دنیا کے کسی بھی بڑی شہر میں مسائل ہوتے ہیں، کراچی میں بھی بہت ہیں، لیکن یہ ریسکیو 1122 کی ایک ریکوائرمنٹ تھی اور میں سمجھتا ہوں کہ کافی پہلے ہونا چاہیے تھا. اس میں بھی تاخیر ہوئی لیکن آج اس کا باقاعدہ آغاز ہوا ہے. آج پہلے فیز میں 50 ایمبولینسز آپ نے دیکھی ہیں، بڑی ویل اکوپڈ ایمبولینسز ہیں، وہ آ جائیں گی شہر میں. اس کے بعد اگلے 3-4 مہینوں میں یہ تعداد بڑھ کر 230 ہو جائے گی اور پھر اس کو آہستہ آہستہ پورے صوبے تک چلایا جائے گا. اس وقت بھی کراچی میں صوبہ سندھ کی حکومت کی جانب سے ایمبولینسز چلائی جا رہی ہیں، اچھی بڑی ایمبولینسز ہیں، وہ بھی ویل اکوپڈ ہیں. لیکن جس طرح ایک بہت ایسا نظام، مربوط نظام جس میں صرف ایمبولینس سروس نہ ہو بلکہ اس کے اندر ڈاکٹرز بھی ہوں، اور بھی اگر کوئی خدا نخواستہ قدرتی آفات آتی ہیں تو ان تمام جو حالات ہوتے ہیں، جو صورتحال پیدا ہوتی ہے، اسے ناگزیر ہونے کے لیے آپ کے پاس ٹرینڈ عملہ بھی ہونا چاہیے. اس میں جیسا آج آپ نے دیکھا ہوگا کہ ایک تو ہائی ویز پر 50 کلومیٹر کے بعد یہ ٹیمز وہاں موجود ہوگی. پھر اس کے بعد شہر کے مختلف مقامات پر ریسکیو سینٹرز بنائے جا رہے ہیں جہاں سے یہ سارے کنٹرول ہوگا اور وہاں سے لوگ مختلف واقعات کے نتیجے میں مختلف علاقوں میں بھیجے جائیں گے. تو ایک اچھا آغاز ہے اور امید ہے کہ اس سے کراچی کے شہریوں کو آگے چل کے پورے صوبہ سندھ کو فائدہ ہوگا. اچھا، آپ کی نظر میں سب سے زیادہ کہاں پر ایشوز ہیں جہاں پر یہ ایمبولنسز اور دیگر چیزوں کی ریسکیو کی ضرورت ہے؟ یہ کوئی ایک جگہ آپ نہیں کہہ سکتے نا. واقعات تو کسی جگہ کسی وقت بھی ہو سکتے ہیں، وہ چھوٹے علاقوں میں بھی ہو سکتے ہیں، وہ بڑے جو بوش ایریاز ہیں وہاں بھی ہو سکتے ہیں. تو بیسیکلی اس قسم کے جو ناگہانی آفات ہوتی ہیں، واقعات ہوتے ہیں، اس موقع پر یہ چیزیں استعمال ہوگی. تو کوئی ایگزیکٹلی ابھی اللہ کرے کہیں پہ بھی نہ ہو. دعا تو سب کی ہونی چاہیے کہ ان چیزوں کی استعمال کی ضرورت ہی میں نہ پڑے.
لیکن بہرحال دنیا کا نظام میں واقعات ہوتے ہیں. لیبر ڈپارٹمنٹ سے تعلق رکھتے ہیں, سیفٹی بڑے اہم چیز ہے. اس ریسکیو 1112 سے لیبر کے جو سیفٹی ہے اس سمیت جو انڈسٹریل ایریاز میں ہے اس پہ کتنا فرق پڑے گا؟ دیکھیں یہ میں نہیں سمجھتا کہ کوئی لیبر یا انڈسٹریل ایریاز اسپیسیفک کوئی پروجیکٹ ہے. پورے شہر میں یا پورے صوبے میں جہاں جہاں یہ آہستہ آہستہ پھیلتا جائے گا نظام, کسی بھی مقام پر اگر کوئی واقعہ ہوتا ہے یا ضرورت پڑتی ہے وہاں یہ استعمال میں آئیں گے. اچھا, ہمارے یہاں آکوپیشنل سیفٹی اینڈ ہیلتھ کے قوانین بنے ہیں, پورے ملک میں بنے ہیں, صوبہ اسمبلی نے بھی بنائے, اور وہ ایک الگ میکینزم ہے جس کے تحت جو انڈسٹریل یونٹس ہیں جو جان اور مال. قوم کے نام کوئی پیغام؟ اس قوم کے نام یہ پیغام ہے کہ ہم کوشش کر رہے ہیں. بلال بھٹو زرداری صاحب کا وژن ہے کہ عوام کو زیادہ سے زیادہ سہولیات فراہم کرے, اور میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ لوگوں کو دعا کرنی چاہیے کہ حکومت اچھا کام کر رہی ہے. ان کی نیت تھی کہ اللہ نے اس میں کامیابی دلائی. سعید غنی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, ریسکیو 1112 کے حوالے سے گفتگو کر رہے تھے کہ ان کے جو کیا بینیفٹس ہیں اس پر. ہمارے ساتھ پروگرام پبلک کی آواز میں جڑے رہے. ترجمان سندھ حکومت لا منسٹر مرتضیٰ وہاب صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. مرتضیٰ صاحب بہت شکریہ, آپ پروگرام پبلک کی آواز کے لیے ٹائم نکالا آپ نے. ریسکیو 1112 دیگر جو ایمرجنسی ایمبولینس سروس ہے اسے مطلب چینج کیسے؟ دیکھیے, جو نارمل ایمبولینسز آپ کی اس وقت چل رہی ہیں وہ ایدی چھیپا کی جو چلتی ہیں وہ ایمبولینسز نہیں ہیں, وہ فلی ایکوپڈ نہیں ہوتی. یہ جو فلی ایکوپڈ ایمبولینسز ہیں جس کے اندر وینٹیلیٹر, آکسیجن سپورٹ اور تمام پیرامیڈیکل سپورٹ ہو, یہ ایک ڈفرینٹ کانسیپٹ. اور اس سے پہلے صوبہ سندھ کے اندر تقریباً 85 ایمبولینسز تھیں جو سندھ حکومت چلا رہی تھی, 60 کراچی شہر میں اور 25 ٹھٹا سجاول میں. تو اب ہم نے فیصلہ کیا یہ 230 نئی فلی ایکوپڈ لائف سیونگ ایمبولینسز کو سسٹم میں انٹروڈیوس کیا جائے. ان 230 میں سے جو پہلی 50 کی فلیٹ ہے وہ کراچی آ چکی ہے, اور آج سے کراچی شہر کی سڑکوں پر چلنا شروع ہو جائے گی, اور اس طریقے سے نمبر بڑھتا جائے گا. اور یہ سروس جو ہے فری آف کاسٹ پہلے فیز میں کراچی کی عوام اور سیکنڈ فیز میں انشاءاللہ سارے صوبے کی عوام کو فری آف کاسٹ ملے گی. مرتضیٰ صاحب, پہلے بھی ایمبولینس سروسز چلتی آئی ہیں اور مختلف ایشوز کا سامنا رہا ہے. اس ایمبولینس سروس کو آپریشنل کرنے کے لیے کیا اقدامات کیے گئے ہیں سسٹینیبل وے کے؟ پہلی چیز تو یہ کہ پروفیشنل طریقے سے اس کو چلایا جا رہا ہے. ہر کام جب آپ کرنے کی کوشش کرتے ہیں, اچھا کام کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو کہیں نہ کہیں رکاوٹیں آتی ہیں, لیکن وہ کہتے ہیں نا نیت صاف منزل آسان. اگر آپ کا ٹارگیٹ کلیئر ہے تو آپ چیزیں کر سکتے ہیں. تو انشاءاللہ یہ چیز ہم نے سسٹم میں انٹروڈیوس کر دی ہے. اس کو مؤثر فعال بنانے بھی ہماری ذمہ داری ہے, اور انشاءاللہ اس کو سسٹین کیا جائے گا تاکہ ہمارا جو بنیادی مقصد ہے کہ ایک عام آدمی کو ریلیف دی جا سکے وہ ریلیف دی جائے. ہم نے دیکھا کہ عدلیہ میں بھی ایک ریمارکس آئے کہ کوئی ایک ریسکیو سروس موجود نہیں سندھ میں. آج آپ نے آغاز کیا ہے, اس ریسکیو سروس کو کس طریقے سے کنیکٹ کر رہے ہیں دیگر ایمرجنسی سروسز سے؟ میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ صوبے میں انصاف نہیں ہے, اس ملک میں انصاف نہیں ہے. یہ میرے سامنے اس طرح کی باتیں ہیں, میں ان کو اناپروپریٹ سمجھتا ہوں. ہر ادارے کو دوسرے ادارے کا احترام کرنا چاہیے. میں سمجھتا ہوں اس ملک کا سب سے بڑا مسئلہ اس وقت انصاف کی فراہمی ہے. آپ خود ماشاءاللہ وکیل ہیں, آپ مجھے بتائیے, سالہ سال سے ہزاروں کی تعداد میں کیسز التوا کا شکار ہیں. کیا وہ میرے لیے درست ہوگا کہ میں اس طرح کی کوئی بات کر دوں؟ تو ہم سب کو, میں تو بار بار کہتا ہوں, ہر ادارے کو مل کر کام کرنے کی ضرورت ہے. یہ ہمارا شہر ہے, ہمارا صوبہ ہے, ہمارا ملک ہے. ہر ادارے کو مل کر کام کرے. ریمارکس پاس کریں گے تو مسائل کبھی حل نہیں ہو پائیں گے. چلے ہم نے تو چیزوں کو ٹھیک کر دیا, پہلے ہم نے وہ 60 اور 25 85 اور اب یہ 230 کر لیں. کیا اس کے بعد انصاف لوگوں کو آسانی سے ملنا شروع ہو جائے گا؟ مؤثر انصاف, جلد انصاف, سستا انصاف ملنا شروع ہو جائے گا؟ یہ میرا سوال ہے. یہ کاٹیے گا نہیں کاٹوں گا. سندھ کے دیگر اضلاع میں یہ ایمرجنسی سروس کس طریقے سے لے کر جا رہے ہیں اور کتنے عرصے میں سندھ کے تمام تر اضلاع میں؟ میں نے آپ کو بتایا نا, کراچی ٹھٹا سجاول میں تو یہ چل رہی ہے. اس کو اب ایکسپینڈ کرتے جائیں گے, اور ہمارا ٹارگیٹ یہ ہے کہ 50 کلومیٹر کی ڈسٹینس پہ اس طرح کے ایمرجنسی رسپانس سینٹرز ہوں یا ایمبولینسز موجود ہوں, تاکہ لوگوں کے معاملات کو یا ان کی میڈیکل ایمرجنسی کو افیکٹو انداز سے حل کیا جا سکے. قوم کے نام کوئی پیغام؟ میں صرف قوم کو یہ کہنا چاہوں گا کہ 1112 کو میں نے تھوڑا سا اینالائز کیا. تقریباً 8000 فون کالز ڈیلی موصول ہوتی ہیں, 90% اس میں کرینک کالز ہیں. میں لوگوں سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ خدا را اس کو مس یوز نہ کریں, اس کو غلط استعمال نہ کریں. جو جینون نیڈی لوگ ہیں وہ کال کریں تاکہ صحیح معنوں میں لوگوں کی خدمت کی جا سکے. جب سے میں نے عدالت کا سوال کیا ہے تو آپ ہنسنا مسکرانا شروع ہو گئے. میں سمجھتا ہوں ہم سب کو یہ بھی فنڈامنٹل رائٹ ہے
इंसाफ की फराहमी, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन तो है बट इंसाफ की फराहमी भी फंडामेंटल राइट है। पता नहीं हम क्यों घबराते हैं बात करते हुए इन चीज़ों पे। चले बहुत शुक्रिया। मुर्तज़ा वहाब साहब हमारे साथ मौजूद थे प्रोग्राम पब्लिक की आवाज़ में 1122 पे गुफ्तगू कर रहे हैं, हमारे साथ जुड़े रहिए। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं यूथ अफेयर्स के असिस्टेंट पारस डेरो साहब। डेरो साहब कैसे देखते हैं 1122 को? मैं समझता हूँ कि ये सिंध के लिए और यहाँ की आवाम के लिए ये बहुत बड़ा एक सरप्राइज़ है। मैं समझता हूँ सिंध गवर्नमेंट, हमारे सीएम साहब चाहते हैं कि इस शहर को रिलीफ मिले। मैं समझता हूँ 1112 की ज़रूरत है। जिस तरह हम दूसरे मुल्कों में देखते हैं कि कितने अफेक्टिव होते हैं, कोई भी इमरजेंसी हो तो किस तरह एम्बुलेंस या जो भी रेस्क्यू करने वाले पहुंच जाते हैं, तो अच्छा इनिशिएटिव है। मैं उम्मीद साहब आप सांगर से ताल्लुक़ रखते हैं, वहाँ पर कितनी ज़रूरत है इस किस्म की एम्बुलेंस? मैं समझता हूँ पूरे सिंध में ज़रूरत है, लेकिन अगर ये स्टार्ट यहाँ से हो तो इंशाल्लाह वहाँ पे भी इस तरह की ज़रूरत तो हर ज़िले में है और उम्मीद रखते हैं कि इंशाल्लाह बेहतरी आएगी। कौम के लिए कोई पैगाम इस सब सर्विस के हवाले? मैं समझता हूँ कि इस टाइम पे सबको एक दूसरे की लेग पुलिंग नहीं करनी चाहिए। ये जो भी टाइम है या जिसको मौका मिलता है उनको काम करने का मौका देना चाहिए, तो इंशाल्लाह बेहतरी आएगी। नाइस टू मीट यू। पारस डेरो साहब हमारे साथ मौजूद थे और उनका मौक़िफ़ भी आपने जाना कि किस तरीके से जो है वो रेस्क्यू 1122 का आगाज़ से क्या फ़र्क पड़ता है। चेयरमैन पब्लिक अकाउंट्स कमेटी हमारे साथ मौजूद हैं गुलाम कादिर चांडियो साहब। एक सियासी वर्कर हैं और बहुत सारे लोग होते हैं जो ऊपर से आते हैं लेकिन ये नीचे से आए हैं, उनसे बात करते हैं, जानते हैं कि एम्बुलेंस की अहमियत क्या है। बहुत शुक्रिया चांडियो साहब। हम आपको जानते हैं क्योंकि सियासत के तालिब इल्म हम भी रहे हैं। आप एक निचले सतह के वर्कर के सतह से ऊपर आए हैं, क्या समझते हैं इससे क्या रेस्क्यू 1122 से क्या फ़ायदा होगा? मेरे भाई बहुत सारे इसमें हमें फ़वाइद हैं। जब हमें ज़रूरत पड़ जाती है और ख़ास तौर पर जब मैं ट्रैवल करता हूँ तो मुझे बहुत सारे ऐसे रोड एक्सीडेंट नज़र आते हैं, ऐसी चीज़ें नज़र आती हैं जहाँ पे हमारी एम्बुलेंस एग्जैक्ट टाइम में नहीं पहुँचती। अगर जैसे आप कराची का शहर बड़ा है तो आप ट्रैफिक के दबाव को समझ सकते हैं, उसमें वो चीज़ें पहुँचने में बड़ी दुश्वारी होती है। उसूलन तो हमें उनको जगह देनी चाहिए मगर नहीं दे सकते, और मैं समझता हूँ कि ये सिंध हुकूमत का बहुत ही इंतहाई अहम काम है। ये हमें पहले करना था, वैसे पहले करना था क्योंकि हमें सबसे जो लोगों की सेहत का हमें ख्याल करना है। तो मैं आपकी तवज्जो से पब्लिक को भी ये रिक्वेस्ट करूंगा कि आप हमसे ताउन करें, आप इन इदारों को ऑन करें। जब तक आप हमारे साथ कोई ताउन नहीं करेंगे ये सारे के सारे हमारे जितने भी प्रोजेक्ट हैं वो फेल हो जाएंगे। तो आपकी बेहतरी के लिए, हमारे बेहतरी के लिए और कौम की बेहतरी के लिए इनसे में ताउन करना बहुत ज़रूरी है। चलिए साहब, नवाब शाह से आप मुंतखब हैं, नवाब शाह से हमारा भी ताल्लुक़ है। इंडस हाईवे है, वहाँ पर रोज़ाना के बुनियाद पर एक्सीडेंट्स होते हैं। आप समझते हैं कि इस एम्बुलेंस को कितना इन्हांस करना चाहिए सिंध के दीगर अजला में? देखिए भाई, ख्वाहिशें तो बहुत सारी हैं। मैं तो चाहूँगा कि हर हमारे शहर में ऐसी सर्विस मुहैया हो, और ये इम्पॉसिबल है खास तौर पे स्टेट के लिए, गवर्नमेंट के लिए। मगर आपको हर चीज़ करने से पहले पहला स्टेप लेना पड़ेगा। तो हम लोगों ने ये लिया है और इसको हमें वसी करना चाहिए और बढ़ाना चाहिए, और हर साल हमें ये देखना चाहिए कि हमने जो सर्विस दी है इससे हमें कितने फ़ायदे मिले हैं या हमें कितना लॉस हुआ है। अगर कहाँ पे लॉस हुआ है तो उसकी जिम्मेदारी किसकी है, और हमें वो जिम्मेदारी हमें किसी के ऊपर फिक्स करनी चाहिए और उसको बेहतर करना चाहिए। चांडियो साहब, आवाम के लिए कोई पैगाम? मैं आपकी तवज्जो से पूरे सिंध के लोगों को सिर्फ एक ही रिक्वेस्ट करूँगा कि काइंडली अपने इदारों को आप ऑन करें। अब इस बात पे मेरे पास बहुत सारे इश्यूज़ हैं, मैं आपसे शेयर भी कर सकता हूँ। हुकूमत बहुत सारे अच्छे काम करते हैं और हम जो लोग होते हैं वो रेस्पॉन्स नहीं देते। ये हमारी जिम्मेदारी है कि हम उनको ऑन करके उनकी हेल्प करें, तो बड़ी मेहरबानी। बहुत शुक्रिया सर। गुलाम कादिर चांडियो साहब हमारे साथ मौजूद थे और उनका मौक़िफ़ भी आपने जाना। मैडम शैला रज़ा साहब हमारे साथ मौजूद हैं, तारुफ की मोहताज नहीं है, इस वजह से तारुफ नहीं करवाऊंगा। मैडम मुबारक हो, वुमेन के लिए ये कैसे डेवलपमेंट होगी रेस्क्यू 1122 से? देखिए, सबसे ज़्यादा मसाइल हमारी ख़वातीन को सेहत के हैं कि उन्हें नज़रअंदाज किया जाता है। उनकी ज़चगी में, उनकी बीमारी में हमारे यहाँ ख़वातीन प्रेग्नेंट हो जाती हैं, उनको रजिस्टर नहीं कराया जाता।
اور ہم نے یہ مناظر اپنی آنکھوں سے دیکھے جب فلڈ آیا تھا کہ ہمیں پتہ نہیں ہوتا تھا کہ ہم ہر وقت کیمپ میں کھڑے ہیں اور کون سی خاتون پریگننٹ ہے اور اس کی طبیعت خراب ہوتی تھی پھر ہمیں پتہ چلتا تھا. تو اس طرح کی چیزوں میں یہ بہت ضروری ہے. یا دوسری بھی بیماریاں خواتین اپنی چھپا لیتی ہیں تو یہ ہر ایک کے لیے ہے لیکن اسپیشلی خواتین کو. میڈم سندھ کے دیگر اضلاع میں بھی اس سروس کا آغاز ہو رہا ہے, آپ نہیں سمجھتی کہ دیر ہو گئی ہے؟ دیر آیت درست آیت, اگر دیر بھی ہو گئی ہے تو جتنا ہمارا بجٹ ہے ہم اتنا ہی کام کر سکتے ہیں. اچھا ویسے اس ایمبولینس سروس میں اور دیگر ایمبولینس سروسز میں کیا فرق ہے؟ دیکھیں یہ تو ابھی یہاں ایکسپلین کیا جائے گا اور سارا بتایا جائے گا. مجھے تو آتے ہی آپ نے گھیر لیا ہے تو ابھی میں نے دیکھا. چلے بہت شکریہ. میڈم شیلا رضا صاحبہ ہمارے ساتھ موجود تھی اور ان کا موقف بھی آپ نے پروگرام پبلک کی آواز میں جانا. جی اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں میڈم سعدیہ جاوید صاحبہ, آپ ایم پی اے ہیں, پیپلز پارٹی کا ایک متحرک کردار ہے. میڈم مبارک ہو آپ کو, ریسکیو 1112 کا آغاز ہوا چاہتا ہے, کیا کہیں گے اس دن؟ دیر سے اس کی ضرورت تھی لیکن ایک بہتر سروس کا آغاز ہوا ہے. میں اس کی کاوشوں میں KMC خاص طور پہ ایڈمنسٹریٹر مرتضیٰ وہاب صاحب کو مبارکباد پیش کروں گی کہ انہوں نے اس کے لیے کام کیا. اور جو لوگ کہتے تھے کہ جی KMC میں تو کچھ نہیں ہے, کوئی کام نہیں ہو سکتا, ان کے لیے یہ جواب ہے کہ آپ کے دور میں بھی یہ چیزیں ہو سکتی تھیں. تو میرا خیال سے ایک اچھی کاوش ہے لیکن صرف کراچی تک محدود نہیں رہنا چاہیے, اس کو پورے صوبے میں پھیلنا چاہیے ریسکیو 1112 کو. اور ایک اچھی کوشش ہے سندھ گورنمنٹ کی اور میرا خیال سے ورلڈ بینک کا اس میں سندھ گورنمنٹ کو انہوں نے سپورٹ کی ہے تو ڈیفینیٹلی ہم ان کے بھی وہ ہیں, لیکن اس کو ایکسپینڈ ہونا چاہیے, پورے صوبے میں اس کا چال پچنا چاہیے. اچھا ایک یہ جو کانسیپٹ لے کر آئے ہیں کہ فائر بریگیڈ, پولیس, تمام تر چیزیں ایک جگہ پر ہوں گی, آپ کو نہیں لگتا کہ 12 سال جو حکومت کو ہوئے ہیں ان میں شاید دیر ہو گئی ہے اس کانسیپٹ؟ دیکھیں میں نے خود آپ کو کہا کہ دیر ہو گئی ہے, بالکل دیر ہوئی ہے, یہ کام پہلے ہو جانا چاہیے تھا, لیکن ظاہر سی بات ہے ریسورسز کو بھی دیکھنا پڑتا ہے کیونکہ جو پچھلے 4 سال گزرے ہیں اس نے تو پاکستان کی اکانومی کا جو حشر کیا ہے وہ آپ کے اور میرے سامنے ہے. وہ کوئی بھی دعویٰ کرتے ہیں لیکن جو تھوڑا بہت بھی اکنامکس کو سمجھتا ہے اس کو یہ بات پتہ ہے کہ پاکستان کی اکانومی اس وقت کہاں ہے. تو جب وفاق میں اس کا یا لوگوں پہ اس کا امپیکٹ آیا تو یقیناً صوبائی حکومتوں پہ بھی اس کا امپیکٹ تھا. اس طرح ریلیزز نہیں ہوئی کہ کوئی اور پروجیکٹ انیشیٹ کیے جاتے ہیں. ظاہر سی بات ہے یہ اچانک تو ہو نہیں گیا کہ ریجیم چینج کے بعد یا اچانک سے کام ہو گیا, کام ہو رہا ہوگا, انڈر پروسیس ہوگا, لیکن فائنینسز کے ایشو بھی تھے. لیکن چلے دیر سے لیکن ایک بہتر سروس کے ساتھ سندھ جو ہے وہ آیا ہے. چلے لیکن دیر سے ایک بہتر سروس کے ساتھ سندھ آیا ہے سامنے, ایک اچھا اقدام ہے سندھ حکومت کا. میڈم سعدیہ جاوید سے بھی گفتگو کر رہے پیپلز پارٹی کی رہنما. will contribute to complete the array of services to the citizens of this great country, and we are happy to continue to support the province of Sindh, the province of Punjab, the province of Khyber Pakhtunkhwa and Balochistan, as well as the federal government, to improve the services to the most vulnerable citizens of the country, including with emergency response services like this one, health services, education, and access to water and other basic important services. So congratulations to the government of Sindh and congratulations to Pakistan for this big achievement today. Thank you so much. Thank you very much. World Bank's representative سے گفتگو کر رہے تھے, ان کا موقف بھی آپ نے جانا کہ ورلڈ بینک کیا سوچتی ہے ریسکیو 1112 کے حوالے سے. جی اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں پروفیسر ڈاکٹر شاہد رسول صاحب, ایگزیکٹو ڈائریکٹر ہیں جناح ہاسپٹل کے. شاہد صاحب پہلے تو بہت مبارک ہو آپ کو, ریسکیو 1112 کا آغاز ہو رہا ہے. شکریہ, بہت بہت تھینک یو ویری مچ. جناح ہاسپٹل غریب لوگوں کی ہاسپٹل ہے, کیا سمجھتے ہیں کہ ریسکیو 1112 سے کیا فائدہ ہوگا؟
देखें, रेस्क्यू 1112 फ़ायदा तो दूर की बात, ये बेसिक नेसेसिटी है किसी भी मेट्रोपॉलिटन सिटी की। आप ये समझें कि अगर दुनिया के किसी मुल्क में भी अगर कोई इमरजेंसी हो जाए, चाहे वो फायर हो, चाहे मेडिकल इमरजेंसी हो, तो एक फ़ोन कॉल पे विदिन 3 to 5 मिनट रिस्पॉन्स आता है। तो हमें भी ज़रूरत तो थी ना इसकी, और सिंध गवर्नमेंट का बहुत अच्छा इनिशिएटिव है एंड आई एम वेरी हैप्पी। मैं भी थोड़ी देर पहले ही इनकी तस्वीरें बना रहा था और कैप्चर कर रहा था कि ये चीज़ पब्लिसाइज होनी चाहिए, लोगों को पता होना चाहिए कि सिंध गवर्नमेंट ने ये बहुत अच्छा इनिशिएटिव लिया है, और हम इसको एज एन हॉस्पिटल एडमिनिस्ट्रेटर मैं इसको इम्प्रूव करने के लिए ये कर सकता हूँ कि किसी तरह इन एम्बुलेंस सर्विस को लिंक कर दिया जाए मेन टर्शरी केयर हॉस्पिटल्स के साथ, और कुछ इस तरह का सिस्टम हो कि जब वो पेशेंट को कहीं से भी रिट्रीव करते हैं या पिक करते हैं तो हमें इंफॉर्मेशन मिल जाए और हम उन्हें गाइड कर सकें। जैसे सपोज करें जिन्ना में आईसीयू की फैसिलिटी फुल है तो हम उन्हें दूसरे हॉस्पिटल, तब इसका प्रॉपर यूज होगा, और हम इसके ऊपर अब कल से काम शुरू कर देंगे आज लॉन्च के बाद। डॉक्टर साहब, जिन्ना हॉस्पिटल गरीब लोगों का हॉस्पिटल है, जब कोई नहीं अपनाता तो जिन्ना हॉस्पिटल हमेशा आगे आता है। क्या समझते हैं कि रेस्क्यू 1112 से पहले वाली एम्बुलेंसेज में और इसमें क्या फ़र्क है? देखिए, पहली वाली सर्विस तो एक प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन कॉल्ड अमन चलाया करती थी, और अमन फाउंडेशन ने बहुत अच्छी तरह ये काम किया, बट अनफॉर्चुनेटली वो कंटिन्यू नहीं कर सके, वो कंपनी ख़त्म हो गई, और वो एम्बुलेंस सर्विस उन्होंने हैंड ओवर कर दी थी सिंध गवर्नमेंट को, और उन्होंने बहुत अच्छी तरह रन किया। बट जाहिर बात है वो सर्विस 10 साल पहले, 8 साल पहले लॉन्च हुई थी, तो उसका जो पोटेंशियल है वो बिल्कुल ख़त्म हो चुका था। अब मेरा तो ख्याल है इसी में मर्ज कर देना चाहिए उन एम्बुलेंसेस को, बट ये नंबर कम है, इससे कम से कम 4 गुना ज़्यादा। डॉक्टर साहब, आपकी मेडिकल की लैंग्वेज में बीडी इस्तेमाल करते हैं, ब्रॉड डेट। आप समझते हैं कि बीडी में कमी आएगी इस किस्म के हॉस्पिटल्स और लिंक करने से? इंशाअल्लाह ताला आई हैव फुल होप एंड उम्मीद कि ये बहुत बेहतर करेगा मामला। पब्लिक क्या करे इस तमाम तर पहलुओं में? पहली बात तो अपने फ़ोनों पे नंबर सेव करके रखें, और किसी भी मेडिकल इमरजेंसी की सूरत में कांटेक्ट करें, बट मिसयूज़ ना करें इसको, बिकॉज अगर अननेसेसरी कॉल्स आएंगी तो फिर शायद इस सर्विस का प्रॉपर पोटेंशियल नहीं यूज़ किया जा सकता। डॉक्टर शाहिद रसूल साहब, एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर जिन्ना हॉस्पिटल, उनका मौक़िफ़ भी आपने प्रोग्राम पब्लिक की आवाज़ में सुना। रेस्क्यू 1112 का आगाज़ हो गया है, इसी सिलसिले में गुफ्तगू करते हैं। मैडम, बहुत शुक्रिया, आपने प्रोग्राम पब्लिक की आवाज़ के लिए टाइम निकाला। क्या समझती हैं कि इस सर्विस से क्या फ़र्क पड़ेगा? बेतहाशा बड़ा असर पड़ेगा। आपको पता ही है, हम एम्बुलेंसेज ऑपरेट करते रहे हैं कराची में और ठट्टा और सजावल में, और वो 85 थी लेकिन काफ़ी नहीं थी। अब ये जो 230 एम्बुलेंसेज आई हैं उससे सारे सिंध में ये सर्विस जो है वो मैसर होगी, और ये बेड़ा जो सर्विस देने का है वो सिंध इंटीग्रेटेड इमरजेंसी और हेल्थ सर्विसेज का है। पहले हम अमन एम्बुलेंस ऑपरेट कर रहे थे और अब ये हम एम्बुलेंस ऑपरेट करेंगे, तो ये तो बहुत बड़ी सहूलत है सब। वैसे इसको स्टैंडर्ड कैसे मेंटेन किया गया है इसका? देखिए, हमने जो स्टैंडर्ड्स लिए हैं, हमने ग्लोबल स्टैंडर्ड्स अडॉप्ट किए हैं, जो 911 आपका यूएस में चलता है उसके स्टैंडर्ड्स हैं, और 10 साल के एक्सपीरियंस के साथ हमने इसको कॉन्टेक्चुअलाइज भी कर लिया है कि भाई हमारे पाकिस्तान में इसको कैसे एडजस्ट करना चाहिए। तो आपने काम तो हमारा पहले भी देखा होगा, उसी काम को एक्सटेंड करेंगे, और कोशिश हमारी यही है, और हम बिल्कुल करके दिखाएंगे कि कोई फ़र्क नहीं आएगा सर्विस में जो आपको कराची में अवेलेबल होती है। मुफ्त सर्विस है, गवर्नमेंट ऑफ सिंध की तरफ से सर्विस है, और वही सर्विस जो है आपको हर ज़िले में मिलेगी सिंध के। आम इनसे एम्बुलेंसेस से ये एम्बुलेंस कैसे मुख्तलिफ? ये इमरजेंसी एम्बुलेंस है। हाँ, ये प्री हॉस्पिटल इमरजेंसी एम्बुलेंस है। ये इसका मतलब ये कि अगर कोई ख़तरनाक एक्सीडेंट हो जाता है, या घर में किसी को कार्डियक अरेस्ट हो जाता है, या ब्लीडिंग हो रही है, या फेंट हो गया है, तो ये एम्बुलेंस जो है जो पूरे इक्विपमेंट के साथ है, और इसमें ट्रेंड लोग हैं। तो देखें, सिर्फ इक्विपमेंट से फ़र्क नहीं पड़ता, और हर एम्बुलेंस में इक्विपमेंट हो सकता है, लेकिन ट्रेन स्टाफ है जिसमें पैरामेडिक्स हैं, नर्सेज हैं, इवन हमारे जो ड्राइवर हैं वो भी ट्रेंड होते हैं कि वो फर्स्ट एड के लिए, रिससिटेशन के लिए, सबके लिए वो दे सकते हैं वो सर्विस। तो ये फ़र्क है, मेन फ़र्क ये है। 1122 में फायर ब्रिगेड भी शामिल की जा रही है, और पुलिस को भी किया जा रहा है। इससे क्या समझते हैं, इन्हांस होगा या एम्बुलेंस के काम डिक्रीज़ होगा? नहीं, तो एम्बुलेंस का काम 95% एम्बुलेंस का काम है। जो नीड है पब्लिक की वो एम्बुलेंस की है, तो 1122 की भी जो होगी वो एम्बुलेंस ही का रहेगा। ये हमारा ख्याल है, जो हम लोगों ने सबने एनालिसिस किया है। सबसे इम्पोर्टेंट बात, चूँकि ये पब्लिक की आवाज़ है, 1122 बहुत ही अर्जेंट टाइम पे इस्तेमाल करें, ऐसे फ़ोन ना करें। हमें 8000 कॉल्स आ रही हैं,
جس میں سے مشکل سے 150 کالز اصلی ہیں، 8000 کال. یہ نمبر جو ہے ہم لوگ نہیں چلائیں گے، پی ڈی ایم اے چلائے گا، لیکن جو بھی چلائے، چونکہ اس کی وجہ سے جو اصلی شخص ہے اس کا کام رک جائے گا، تو اس لیے آپ پلیز یہ کریں. دوسرا، ایمبولینس کو راستہ دیں. ایمبولینس کو یہ بات آپ خود کہیں. ہاں بالکل بالکل، ایمبولینس کو پلیز راستہ دیں. وہ کوئی ایسا ہی ہوٹر چلا کے نہیں چلاتا ہے، اور ہوٹر ہم تو چلانا ہی نہیں چاہتے. آپ ایمبولینس دیکھیں اور راستہ دے دیں، کیونکہ یا تو ہم ہاسپٹل جا رہے ہیں یا کسی پیشنٹ کے پاس جا رہے ہیں. بہت لوگ کہتے ہیں خالی ایمبولینس تھی خالی، لیکن وہ جلدی سے ہاسپٹل پہنچ رہی تھی یا وہ پیشنٹ کے پاس پہنچ رہی تھی. ایمبولینس کو ہم مانیٹر کرتے ہیں، ایک ایک منٹ مانیٹر کرتے ہیں. کوئی مس یوز کرتا ہے، ہمارا ڈرائیور، پیرامیڈک، نرس کھڑے کھڑے باہر، اور انکوائری. سو یہ میری آپ کو بالکل ایک کمٹمنٹ ہے کہ وی ول ناٹ مس یوز دی ایمبولینس. آئی وانٹ یو ٹو میک شیور کہ آپ لوگ نہ مس یوز کریں پلیز. بہت شکریہ. ایمبولینس کو راستہ دیں، یہی جو ہے وہ کنکلوژن ہوگا اسی گفتگو کا. رمضان چھیپا صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، بات کرتے ہیں. رمضان صاحب، ایمبولینسز چھیپا کے پاس بھی ہیں، ایمبولینسز 1122 بھی آئی ہے، کیا فرق ہے؟ دیکھیں بات یہ کوئی فرق نہیں ہے. یہ خدمت کا کام ہے، انسانی زندگیوں کو بچانے کا کام ہے. تو اللہ تعالیٰ کا جو ہے یہ فرمان ہے، اور اللہ تعالیٰ کا یہ ارشاد اکرامی ہے کہ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے کہ جس شخص نے ایک انسان کی جان بچائی، گویا اس نے پوری انسانیت کو بچا لیا. تو جتنے لوگ بھی آ کے جو ہے وہ انسانیت کی زندگیوں کو بچانے کے لیے اپنا کردار ادا کرتے ہیں، تو ظاہر ہے اس کا جو ہے وہ ثواب اور اس کا اجر تو پروردگار نہیں دینا ہے. بڑے عرصے سے ایمبولینس سروسز چلا رہے ہیں، کیا ہنڈرنس ہوتے ہیں، کیا مسائل ہوتے ہیں ایمبولینس سروس چلانے؟ دیکھیں ایمبولینس کے دیکھیں بات یہ ہے، نہیں انشاءاللہ تعالیٰ بھی میری سی ایم صاحب سے جو بات ہوئی ہے تو انہوں نے مجھے کہا بھی ہے کہ آپ کی اس حوالے سے جو بھی ہے تو آپ سے بات چیت ہوگی اور آن بورڈ لیں گے. ان کا جو پی ڈی ایم کا جو ڈپارٹمنٹ ہے انہوں نے بھی مجھ سے کہا ہے. تو انشاءاللہ تعالیٰ دیکھیں بات یہ ہے کہ ہم نے سب نے مل کر، ہمارا آبجیکٹ جو ہے وہ ایک ہی ہے کہ لوگوں کی زندگیوں کو بچانا ہے، لوگوں کی جو ہے وہ ایمرجنسی میں کام آنا ہے، لوگوں کی مدد کرنی ہے. جب لوگوں کی مدد کرنی ہے تو انشاءاللہ سب مل کے کریں گے، اور انشاءاللہ تعالیٰ اللہ نے چاہا تو بہتر ہوگا، اچھا ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ. بہت شکریہ. رمضان چھیپا صاحب جو ایمبولینس سروس چلا رہے ہیں بہت بڑی پاکستان میں، ان سے بھی گفتگو کی ریسکیو 1122 کے حوالے سے. جی، پروگرام پبلک کی آواز میں ہم نے گفتگو کی ریسکیو 1122 کے حوالے سے. یہ ایمبولینسز باضابطہ طور پر آپریشن کے لیے تیار ہیں. یہ ایمبولینسز سندھ کے تمام تر اضلاع میں ریسکیو کے لیے تیار ہوں گی. پہلے مرحلے میں کراچی اور ٹھٹا اور سجاول میں چلنے کے لیے آپریشنل تیاریاں جو ہے مکمل ہیں، اور اسی ایمبولینس کو آپ کراچی کے روڈوں پر اور اس سمیت ٹھٹا اور سجاول میں دیکھیں گے، جبکہ اس کے بعد دیگر اضلاع میں بھی یہ آپریشنل ہو جائیں گی. امید کرتے ہیں کہ ریسکیو 1122 سندھ کے عوام کے لیے ایک بہترین ریسکیو سروس ہوگی، اور جس میں اب سندھ کے عوام کو کسی بھی ایمرجنسی کی صورت میں اسی ریسکیو کے ذریعے ہی ریسکیو کیا جائے گا، اور ہاسپٹلس کو میں ان کی بہتر جو ٹریٹمنٹ ہے وہ یقینی بنائی جائے گی. اس امر کے ساتھ پروگرام کا اختتام کر رہے ہیں کہ یقیناً ریسکیو 1122 جب یہاں سے انجرڈ لوگوں کو ہاسپٹل پہنچائے گی تو وہاں پر بھی بہتر سہولیات میسر ہوں گی. پروگرام پبلک کی آواز میں میرے کیمرہ ٹیم عبداللہ بدر اور حسن علی، ٹیکنیکل ٹیم محمد عرفان اور امجد جاوید کے ساتھ اپنے میزبان محمد نواز ڈائری کو دیجیے اجازت. کسی اور موضوع کے ساتھ کسی اور پروگرام میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ نگہبان.